فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون. من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين. سورہ زمر ہمارے زیر مطالعہ ہے، اس کے چوتھے رکوع کی دو آیات باقی رہ گئی تھی اور پھر پانچویں رکوع کا ابتدائی حصہ ہم نے ابھی پڑھا. اس سورہ مبارکہ کے بارے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ توحید فی العبادہ یا اخلاص فی العبادہ، اس موضوع پر قرآن حکیم کا ذروہ سلام ہے. عبادت کا وہ مفہوم کہ جو قرآن ہمارے سامنے پیش کرتا ہے
کہ جس میں اطاعت بھی ہے اللہ کی اور محبت بھی ساتھ شامل ہو. یہ دونوں چیزیں اگر ملیں گی تو عبادت مکمل ہوگی. اگر کوئی مارے باندھے کی کوئی مجبوری کی اطاعت ہو رہی ہو تو وہ پھر عبادت نہیں ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ مدینہ میں جو منافقین موجود تھے وہ پابند تھے حضور کے حکم کی اطاعت کے, تسلیم کرتے تھے کہ اللہ نے جو حکم ہمیں دیا, جو اس کا فرمان ہے, جو اس کے احکامات ہیں, ان کو ہم مانیں گے. لیکن یہ کہ جو محبت کا جذبہ ہونا چاہیے اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, وہ موجود نہیں تھا, جس کی بنیاد پر ان کی اطاعت بھی قبول نہیں کی گئی. لہذا شروع ہی میں ہم نے جو چار آیات پڑھی تھی اور اس میں چار مرتبہ انتہائی تاکید تھی, فاعبد اللہ مخلصا له الدین, عبادت کرو صرف اللہ کی, بندگی اور اطاعت اختیار کرو صرف اللہ کی, اپنی اطاعت کو دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. پھر اگلی ہی آیت میں ہم نے پڑھا الا للہ الدین الخالص, کیا اللہ ہی کے لیے نہیں ہے وہ دین کو جو خالص ہونا چاہیے, جس میں کوئی اور کھوٹ شامل نہ ہو, کوئی ملاوٹ شامل نہ ہو, اخلاص ہو. اور اس کے بعد قل انی امرت ان اعبد اللہ مخلصا له الدین, پھر دیکھیے وہی اصطلاح آئی, یہ دوسرے رکوع کی پہلی آیت تھی, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ مجھے تو حکم دیا گیا کہ میں اللہ کی بندگی اختیار کروں اپنی اطاعت کو کلیتاً اس کے لیے خالص کرتے ہوئے. اور اس کے بعد اگلی ہی آیت میں پھر فرمایا گیا قل اللہ اعبد مخلصا له دینی, اے نبی کہہ دیجئے میں تو عبادت کرتا ہوں اور کروں گا اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے اللہ کی. تو معلوم ہوا کہ اصل میں اخلاص فی العبادت جو ہے اخلاص فی الاطاعت بھی ہے, اخلاص فی المحبت بھی ہے. اس کے بعد جو حصہ ہم نے آخری پر پڑھا تھا جو ہماری پچھلی نشست تھی, اس میں خاص طور پر تین پوائنٹس دوبارہ نوٹ کر لیجئے. توحید کے لیے ایک دلیل دی گئی تھی, ایک وہ غلام ہے کہ جو کئی آقاؤں کے درمیان مشترک ہے, کئی آقاؤں نے مل کر اس کو خریدا اور واپس میں شیئر کر لیا کہ ٹھیک ہے بھائی اس میں میرا بھی حصہ ہے, اس کا بھی حصہ ہے, اس کا بھی حصہ ہے. اب اس غلام کی جو کیفیت ہوگی اور الفاظ جو آئے تھے متشاکسونا, کہ وہ جو اس کے آقا ہیں, جو اس کے مالک ہیں, جن کا وہ مشترک غلام ہے, ان کے اندر تندخوئی بھی ہے, غلظت بھی ہے, سخت دل بھی ہے, سخت مزاج بھی ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ایک دوسرے کے مخالف چلنے والے ہیں. ان میں سے ایک آقا اگر دائیں طرف کا حکم دیتا ہے تو دوسرا آقا بائیں طرف کا حکم دے گا, ایک اگر کوئی بات کہنے کو کہتا ہے تو دوسرا اسے منع کرے گا. تو ایسے شخص کی جو کیفیت ہو کہ جو مملوک ہو کئی افراد کا, کیا یہ برابر ہوگا اس شخص کے کہ جس کا صرف ایک ہی آقا ہے, ایک ہی مالک ہے, صرف اسی کا حکم وہ مانتا ہے, صرف اسی کے لیے اپنی اطاعت اور فرما برداری کو جو ہے وہ مخلص کرتا ہے؟ تو ظاہر ہے کہ منطقی طور پر جواب ہوگا کہ اس آقا کا, اس غلام کا کہ جس میں کئی آقا شریک ہو, اس کا تو گویا کہ اس دنیا میں کوئی حال ہی نہیں ہوگا. اور اس کی جو کیفیت ہوگی اس کے مقابلے میں وہ کہ جس کا صرف ایک ہی مالک ہو اور ایک ہی آقا ہو. تو یہی سے جو دلیل ہمیں حاصل ہوئی, جسے قرآن حکیم جیسے کہ میں نے عرض کیا, توحید فی العبادہ, اخلاص فی العبادہ, کہ عبادت اور بندگی صرف اللہ کی. اس کے مقابل میں وہ لوگ جو مشرکین مکہ تھے, وہاں رہنے والے تھے, ان کے کئی خدا تھے, کئی دیویاں تھیں, کئی دیوتا تھے, فلاں کو خوش کریں گے تو فلاں ناراض نہ ہو جائے, فلاں کا ناراضگی ہوگی تو فلاں جا معاملہ جو ہے وہ بگڑ نہ جائے. تو یہ ایک دلیل دی گئی تھی کہ جو ہم نے پڑھی. اس کے بعد پھر فرمایا گیا الیس اللہ بکافر عبدہ, اس میں جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت ہی تسلی کے الفاظ ہیں, وہاں ہر اس مرد مومن کے لیے کہ جو حق کا علم بردار بن کر کھڑا ہو, جس کی مخالفتیں ہو رہی ہوں, جس کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہو, جس کے ساتھ کوئی پرسیکیوشن اور تعذیب کا معاملہ ہو رہا ہو, کیا اللہ ہی کافی نہیں ہے اپنے بندے کے لیے؟ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, ایک اقرار جو ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا الیس اللہ بکافن عبادہ, کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے کافی نہیں ہے؟ یہاں اگرچہ اس آیت میں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی مراد ہیں, اور خاص طور پر جو ذکر کیا گیا آگے کہ کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے, جبکہ یہ لوگ کون ہیں؟ وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, اے نبی یہ تو آپ کو خوف زدہ کرتے ہیں, ڈراتے ہیں, دھمکاتے ہیں ان چیزوں سے کہ جنہیں انہوں نے اپنا رب بنا دیا, گویا کہ اللہ کے ساتھ انہوں نے جن کو بھی شریک کیا ہے, ان کا بار بار یہ تقاضا ہوتا ہے کہ اگر کہیں تم نے ہمارے ان معبودوں کے خلاف کوئی نازیبہ الفاظ استعمال کیے یا ان کی مخالفت کی یا ان کی نفی کی, نفی تو یقیناً ہے, لا الہ الا اللہ, لا پہلے نافیہ ہے, نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے, تو اگر تم نے ہمارے ان معبودوں کی کوئی نفی کی تو ان کا کوئی آسیب تمہیں چمٹ جائے گا.
ان کی طرف سے کوئی بہت بڑا جو ہے عتاب تمہیں آ دھمکے گا. اور یہی وہ بات ہے کہ جو اس سے پہلے بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا ایک اور سورہ مبارکہ میں بھی, سورہ ہود کی آیت نمبر 54 میں, میں نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا, اس کو ہم دیکھ بھی لیتے ہیں. آیت نمبر 54 ہے جس میں فرمایا گیا, حضرت ہود علیہ السلام کا ذکر ہے جو قوم عاد کی طرف بھیجے گئے, وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا. اب اس میں آگے ذکر ہوا, قَالُوا يَا هُودُ مَا جِئْتَنَا بِبَيِّنَةٍ وَنَا نَحْنُ بِتَارِكِ آلِهَتِنَا. تو انہوں نے کہا, اے ہود جو شے تم ہمارے پاس لے کر آئے ہو کوئی سند نہیں ہے, اور نہ ہی ہم اپنی کسی معبود کو ترک کرنے والے ہیں صرف تمہارے اس قول پر کہ صرف ایک اللہ کو مانو. ان نقول الا تراك بعض آلہتنا بسوء. یہ بہت اہم الفاظ ہیں. بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے یہ جو آلیہ ہیں جن کو ہم پوجتے ہیں ان کا کوئی آسیب ہوگا یا ان کی کوئی پکڑ ہوگی جو تمہیں اسی دنیا میں جو ہے نشان عبرت بنا دے گی. گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے کئی ہزار برس پہلے جو حضرت ہود علیہ السلام کا زمانہ ہے اس میں بھی قوم کے لوگوں کی طرف سے یہی ڈراوا دیا گیا تھا جو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا, وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ. اے نبی, یہ تو آپ کو بہت ڈرا رہے ہیں ان سے کہ جنہیں یہ اللہ کے سوا اپنا معبود قرار دیے ہوئے ہیں. اب آئیے آج کے حصے کی طرف جو آج ہمیں پڑھنا ہے, بلکہ آخری آیت جو ہم نے پڑھی تھی اس کا پھر تذکرہ کر لیں. فرمایا, وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. وہی توحید جو انسان کے اندر موجود ہے جبلی طور پر, وہ اس بات کو پہچانتا ہے کہ میرا ایک رب ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کیا. یہ الگ بات ہے کہ وہ اگر کسی اس راہ سے منحرف ہوتا ہے یا کسی شرک کی نجاست کے اندر اگر وہ ملوث ہوتا ہے تو اس کے بہت سے اسباب ہیں. ہوائے نفس کا اتباع ہے, اپنی نفسانی خواہشات ہی کو جو ہے مقدم قرار دے دیا. پھر یہ کہ وہ آبا و اجداد ہیں کہ جو چلے آ رہے ہیں, جس نسل میں وہ پیدا ہوا ہے, جو اس کے والدین تھے, جو ماحول اور اسے معاشرہ ملا ہے, اس کے زیر اثر جو ہے وہ پھر گویا کہ یہودیت اختیار کر لیتا ہے یا ہندو مت اختیار کر لیتا ہے یا کسی اور دن کو اختیار کر لیتا ہے. لیکن آپ اگر ان مشرکین عرب سے, مشرکین مکہ سے بھی یہ پوچھیں گے, من خلق السماوات والارض, کے زمین و آسمان کو کس نے پیدا کیا, کس نے تخلیق فرمایا, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, وہ لازمًا کہیں گے اللہ نے. قل افرائیتم ما تدعون من دون اللہ. اے نبی, کہہ دیجئے کہ کبھی تم نے غور کیا کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو, ان ارادنی اللہ بضر, اگر اللہ تعالیٰ میرے بارے میں ارادہ فرما لے مجھے کسی مشکل میں ڈالنے کا, مجھے کسی امتحان سے گزارنے کا. یوم طائف کے موقع پر کوئی چھوٹا امتحان تو نہیں تھا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس سے گزارا گیا, جس طرح پتھر مارے گئے ہیں آپ کے جسم مبارک جو ہے خون سے لہو لہان ہوا ہے, اسی طرح میدان احد کے اندر جو تکلیف اور جو سختی آپ کے اوپر آئی ہے. تو اگر میرا رب ہی میرے بارے میں فیصلہ کر لے کسی ابتلاء کا, کسی آزمائش کا, کسی امتحان کا, تو کیا تمہارے ان دیویوں اور دیوتاؤں میں سے کوئی ہوگا, حل ہن کا شفات ضروری, جو اللہ کی طرف سے ڈالی ہوئی آزمائش کو مجھ سے دور کر دے. گویا کہ وہی بات جو پچھلی آیت میں پڑھی تھی اسی کا ایک اور ڈائمنشن جو ہے یہاں بیان کر دی گئی. اور آخر میں فرمایا گا, قل حسبی اللہ, اے نبی کہہ دیجئے میرے لیے تو اللہ ہی کافی ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا, علیہ اللہ بکافن عبدہ, کہ اللہ تعالیٰ کافی نہیں ہے اپنے بندے کے لیے. تو آپ کہہ دیجئے میرے لیے میرا رب کافی ہے, وہی میری حفاظت کرنے والا ہے, اور اگر میرا رب ہی مجھے کسی امتحان میں, کسی آزمائش میں ڈال دے تو تمہاری یہ دیویاں اور دیوتا جو ہیں میرے کسی کام نہیں آ سکتی. اب آگے فرمایا, قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم, اے نبی کہہ دیجئے اے میری قوم کے لوگوں تم لگے رہو اپنے کاموں میں, جس طرح کی تم ریشہ دوانیاں کر رہے ہو, جو منصوبے, جو پلاننگ تم کر رہے ہو, جو میرے خلاف چالیں چل رہے ہو, انی عامل, میں بھی ایک کام کر رہا ہوں, میرے ذمے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک کام لگایا ہے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, اے نبی ہم نے آپ کے کاندھوں پر بڑی بھاری ذمہ داری ڈالی ہے, یہ کار رسالت ہے. انی عامل, میں بھی لگا ہوا ہوں وہی مشن جو میرے سپورٹ کیا گیا, جو بوجھ میرے کاندھوں پر ڈالا گیا. فسوف تعلمون, وہ دن زیادہ دور نہیں ہے کہ عنقریب ہی تمہیں معلوم ہو جائے گا, من یاتی ہی عذاب یخزی ہی, کہ کون ہوگا وہ کہ جس پر وہ عذاب وارد ہوگا جو اسے ذلیل و رسوا کر دے گا. وَيَحِلُّ عَلَيْهِ عَذَابٌ مقیم, اور کون ہوگا وہ شخص کے جو گرفتار ہوگا اس عذاب میں کہ جو ہمیشہ رہنے والا عذاب ہے. یہاں دونوں عذابوں کا ذکر کیا گیا, پہلی قوموں کے ساتھ تو یہ معاملہ ہوا عذاب استیصال کا کہ اللہ کی طرف سے عذاب آیا اور پوری کی پوری قوم جس کی طرف ان رسول کو بھیجا گیا تھا وہ ہلاک کر دی گئی, ملیامیٹ کر دی گئی, نصف تو نابود کر دی گئی. لیکن یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کے ساتھ وہ عذاب استیصال کا معاملہ نہیں ہوا, اس کے بارے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. یہاں عذاب آیا ہے ان کے اوپر مختلف کوڑوں کی شکل میں, غزوہ بدر کی شکل میں,
اگرچہ غزوہ احد میں مسلمانوں کو بھی شکست ہوئی ہے، لیکن اس کے بعد جب یہ تقریباً 12,000 کا لشکر آیا تھا اور مدینہ کی چھوٹی سی بستی کو گھیرے جو ہے وہاں پڑا تھا، غزوہ احزاب جسے غزوہ خندق کے نام سے جانتے ہیں، وہ بھی تو اللہ کے عذاب کا ایک کوڑا تھا کہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی طرف سے جو آیا تھا وہ طوفان آیا اور پھر ان کے خیموں میں بھی آگیں لگ گئیں اور ان کے پاؤں، ان کے جو ہے گھوڑے اور جو جانور تھے ان کے سموں تلے بہت سے لوگ جو ہے زخمی ہو گئے، اور صبح دیکھا تو پورا بتلا صاف تھا، وہاں کوئی لشکر موجود تھے، 12,000 کا لشکر جو ہے تتر بتر ہو چکا تھا۔ یہ عذاب ان پر آئے ہیں مختلف، جیسا کہ میں نے عرض کیا، کوڑوں کی شکل میں۔ اسی طرح جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فاتح کی حیثیت سے مکہ میں داخل ہوئے تو یہ بھی ایک بہت بڑا کوڑا تھا جو ان کی پیٹھ پر برسا ہے کہ حضور کو تو انہوں نے مجبور کر دیا تھا وہاں سے ہجرت کرنے کے لیے، لیکن یہ کہ ان کے بہرحال وہ تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ کل 7 برس 7.5 برس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلاؤ میں 10,000 کا لشکر ہوگا اور آپ گویا کہ وہ فاتح کی حیثیت سے مکے میں داخل ہوں گے۔ تو من یاتی ہی عذاب یخزی ہی، کون ہے کہ جو اسے اسی دنیا میں رسوا کن عذاب سے سابقہ پیش آئے گا، ویحل علیہ عذاب مقیم، اور کون ہوگا وہ شخص کے جس کے لیے وہ جو دائمی عذاب مقیم قائم رہنے والا عذاب اس کے اندر گرفتار ہوگا، عذاب قیامت اور اس کے بعد عذاب جہنم۔ انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر اس کتاب کو نازل فرمایا لوگوں کے لیے، ہدل للناس ہے، تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ اس سے ہدایت اخذ وہی کریں گے جن کے دل میں کوئی خدا خوفی ہوگی، جن کے اندر کوئی پیاس ہوگی، حق کی کوئی طلب ہوگی، وہ آگے بڑھیں گے، قدم آگے بڑھائیں گے، ایمان لائیں گے اللہ پر، اللہ کے رسول پر، اللہ کی کتاب پر۔ انا انزلنا علیک الکتاب للناس بالحق، ہم نے آپ پر یہ جو کتاب نازل کیا یہ حق کے ساتھ ہے، یہ سچا دین ہے، سچا کلام ہے، یہ وہ شے ہے کہ جو لازماً غالب ہو کر رہے گی۔ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق جو ہے ایک دن آئے گا کہ وہ غالب ہوگا، اور جیسا کہ میں نے ابھی اشارہ کیا کہ جو فتح مکہ کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر یہ الفاظ تھے، آپ کے ہاتھ میں جو ایک عصا تھا تو ایک ایک دیوی اور دیو جو ان کے جو مورتیاں پڑی ہوئی تھیں ان کو گراتے جاتے تھے، اور آپ کی زبان پر یہ الفاظ جاری تھے، جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آ گیا، حق غالب ہو گیا اور باطل کل عدم ہو گیا، وہ تو گویا کہ اس کا کوئی وجود نہیں تھا۔ فمن اہتدى فلنفسہ، اب جو شخص بھی قدم آگے بڑھائے اور ہدایت کو اخذ کر لے، ہدایت اس قرآن میں ہے نا، جو شخص بھی راہ یاب ہو گیا، جس نے اس ہدایت کو قبول کر لیا، جس نے اپنے آپ کو تابع کر لیا اللہ کے احکامات اور فرامین کے، فلی نفسی ہی، تو وہ اس نے اپنے بھلے کے لیے کیا ہے۔ جیسے کہ وہ حدیث میں نے 12 آپ کو سنائی ہے کہ تمام انسان اللہ کے انتہائی عابد اور زاہد اور موحد اور متقی بندے بن جائے تب بھی اللہ کی خدائی، اللہ کے اختیار اور اللہ کی بادشاہت میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا، اور اس کے برعکس تمام انتہائی فاسق بن جائے، ابو جہل سے بڑھ کر ہو جائے، تب بھی اللہ کی بادشاہت اور اللہ تعالیٰ کے راج کے اندر کوئی کمی واقع نہیں ہوگی۔ تو جو کچھ بھی انسان کر رہا ہے، ہدایت کا رستہ، نیکیوں کی اگر توفیق ہے تو وہ اپنے بھلے کے لیے، یہ ایسٹ ہے کہ جو جمع کر رہا ہے۔ وَمَن ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا، اور جو شخص بہک گیا ہے، جس نے اس رستے کو اختیار کیا کہ جو کجی کا رستہ تھا، فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا، تو وہ ہے کہ اس کا وبال پھر اسی پر پڑے گا، اس کی جو گمراہی ہے، اس کا وہ جو کجی والا رستہ اختیار کرنا ہے، اس کا عتاب اور اس کا گناہ اسی پر ہوگا۔ وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٌ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر ہم نے ان لوگوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی، ایسا نہیں ہے کہ آپ سے پوچھا جائے گا کہ آپ کے رشتہ دار ایمان کیوں نہیں لائے تھے، آپ کا پڑوسی ایمان کیوں نہیں لایا، ابو لہب کون تھا، حضور کا نیکسٹ ڈور نیبر تھا، آپ کے گھر کا اور ابو لہب کے گھر کی دیوار جو ہے مشترک تھی، لیکن یہ کہ ایمان تو نہیں لایا، بدترین دشمنوں میں سے ہے، نہ صرف یہ شخص خود بھی بلکہ اس کی اہلیہ ام جمیل، وہ بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنے دل کے اندر جو پرخاش رکھتی، جو کینہ اور جو دشمنی تھی، اس کے بارے میں آپ سیرت کا مطالعہ کر لیجیے، اور وہ سورت جو ہے سورہ لہب، اس کے اندر ان دونوں کا ذکر موجود ہے، اور قیامت میں جو کچھ ان کے ساتھ سلوک ہونے والا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ ہم نے آپ کو ان کے اوپر کوئی ذمہ دار بنا دیا، یہ آپ کے ذمے ہیں کہ ان کو زبردستی ہدایت کے رستے پر لے آئے۔ وما انت علیہم بوکیل، آپ کو ہم نے ان پر کوئی نگران اور داروغہ مقرر نہیں کیا، آپ کے ذمے تو اس پیغام کا بلا کم و کاست لوگوں تک پہنچا دینا ہے۔ انما علیک البلاغ، جو الفاظ قرآن میں آئے ہیں، آپ کے ذمے تو اس پیغام کا پہنچا دینا ہے، باقی اس پیغام حق کو قبول کرنا یا رد کر دینا یہ ان کا اپنا اختیار ہے۔ اللہ یتوفى الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، اللہ تعالیٰ ہی ہے کہ جو قبض کر لیتا ہے انسانی
نفوس کو، اب یہاں انفوس کے لفظ میں نوٹ بتاؤں گا آپ کو، حین موتہا ان کی موت کے وقت، والتی لم تمت فی منامہا اور اس کے لیے کہ جس کی ابھی موت کا وقت نہیں آیا تو ان میں سے بھی ایک شے قبض کر لیتا ہے اللہ، یتوفی الانفس، جسے آپ کہیں گے کہ یہ روح انفسی ہے یا روح حیوانی ہے. ہمارے یہاں مفسرین نے دو اعتبارات سے اس میں تقسیم کی ہے، ایک انسان کی روح حیوانی ہے جسے ہم جان کے نام سے جانتے ہیں، ہر حیوان میں بھی ہے، جو بھی حیوان زندہ ہے وہ گویا کہ اس کے اندر جان موجود ہے، وہ موو کر رہا ہے، وہ ریپروڈیوس کر رہا ہے، بلکہ اب ہمیں پتہ ہے کہ نباتات کے اندر بھی جان موجود ہے، وہ بھی گرو کرتے ہیں، وہ بھی ریپروڈیوس کرتے ہیں، ان میں سے بھی اگر آکسیجن سلب کر لی جائے تو ان کی بھی موت طاری ہو جائے گی، جس طرح کہ ہر حیوان یا انسان کی ہوتی ہے. تو جسے آپ کہتے ہیں روح حیوانی، وہ اصل میں وہ ہے کہ جو انسان کی جان کے ساتھ تعبیر کی جاتی ہے، اور جسے روح نفسانی کہا گیا، ہمارے ہاں تفسیر کے اندر یہ دونوں اصطلاحات ملتے ہیں، وہ اصل روح ہے جس کی بنیاد پر انسان مسجود ملائک بنا. یہاں جو فرمایا گیا اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اللہ تعالیٰ قبض کر لیتا ہے انسان کی جان کو اس کی موت کے وقت، گویا کہ یہاں موت کے وقت جو شے قبض کی جا رہی ہے وہ اس کی روح حیوانی بھی ہے اور روح نفسانی بھی ہے. روح حیوانی اس کی وہ جان بھی اور وہ روح جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ڈالی تھی، جس کی بنیاد پر وہ مسجود ملائک بنا جو انسان کہلایا. والتی لم تمت فی منامہا، اور وہی اللہ قبض کر لیتا ہے ان لوگوں سے کہ جن کی موت کا ابھی وقت اللہ کے ہاں متعین نہیں ہے، جن کی موت طے نہیں ہے، فی منامہا ان کی نیند کے اوقات میں، جس وقت سو رہے ہوتے ہیں تو گویا کہ اللہ تعالیٰ ان سے ایک شے کو قبض کر لیتا ہے. اب یہ کیا شے ہے؟ یہ انسان کا شعور ہے جس کا تعلق اس روح کے ساتھ ہے. وَإِذَا نَفَخْتُ فَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. یہ انسان کا اختیار ہے، انسان کا ارادہ ہے، انسان کا فہم و ادراک ہے. یہ تمام چیزیں ہیں جو انسان سے اس کی نیند کی حالت میں قبض کر لی جاتی ہیں. اس کا ارادہ بھی سلب ہو گیا، اس کا اختیار بھی قبض کر لیا گیا، اس کا شعور بھی قبض کر لیا گیا. ہاں اس کے اندر وہ جسے آپ روح حیوانی کہتے ہیں وہ موجود ہے، اس کا دل بھی دھڑک رہا ہے، سانس کا عمل بھی جاری ہے، اور پھر یہ کہ اگر کوئی زیادہ شور ہو، ورنہ کہ چھوٹی گفتگو ہو رہی ہو تو وہ تو سنتا ہی نہیں، گویا کہ سماعت بھی سلب کر لی گئی. ہاں اگر بہت زیادہ دنگا فساد ہو جائے تو اس کی وجہ سے اس کی آنکھ کھل جائے گی، گویا کہ ایک خاص لمٹ اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دی. تو اللہ یتوفی الانفس حین موتہا والتی لم تمت فی منامہا، اور وہ لوگ کہ جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ابھی گویا کہ موت کا فیصلہ نہیں فرمایا، ان سے بھی ایک شے قبض کر لی جاتی ہے، وہ ان کا شعور ذات ہے. علامہ اقبال نے خود ہی بھی کہا، انا بھی کہا، ایگو بھی کہا، یہ گویا کہ میں کون ہوں، یہ میرا ہاتھ ہے، میری آنکھ ہے، میرا کان ہے، میرا سر ہے، یہ میں اپنی طرف جو منسوب کر رہا ہوں تو میں کون ہوں، میں وہ ہوں اصل میں، جسے کہا گیا کہ جو انسان کا شعور ہے، جو اس کا ارادہ ہے، جو اس کی انا ہے، وہ سلب کر لی جاتی ہے نیند کی حالت میں. فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتَ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، تو اللہ تعالیٰ روک لیتا ہے ان لوگوں کی روح کو یا ان لوگوں کی جان کو جن کے بارے میں موت کا فیصلہ ہو گیا. کتنے ہی لوگ ہیں جو حالت نوم میں، سوتی ہوئی حالت میں جو اپنے رب کے حضور حاضر ہو جاتے ہیں، قریب جو ہے اگر کوئی شخص موجود بھی ہے اسے بھی معلوم نہیں ہوگا، بہت سی مثالیں ایسی موجود ہیں. لیکن یہ کہ بہرحال جو شے اللہ تعالیٰ قبض کر لیتا ہے وہ گویا کہ روح حیوانی بھی اور روح نفسانی بھی، جسے ہم روح کہتے ہیں، تو جن کے بارے میں اللہ کا فیصلہ ہے کہ ان کی موت ہے، تو ان کی فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهِ الْمَوْتُ، تو روک لیتا ہے ان کی روح کو کہ جن کے بارے میں اللہ نے موت کا فیصلہ کر لیا. وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور بھیج دیتا ہے گویا کہ دوبارہ ان کا شعور ذات بھی، ان کا ارادہ بھی، ان کا اختیار بھی، ان کی انا، خودی، ایگو، ہر شے دوبارہ لوٹا دیتا ہے. إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى، ایک متعین وقت کے لیے. یہ گویا کہ ایک ریہرسل ہے جو شب و روز ہو رہی ہے، ہر شخص اس میں سے گزر رہا ہے. اس کے اوپر ایک دورانیہ آتا ہے جسے نیند کو ہم موت کی بہن کہتے ہیں نا. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر کے اندر یہ بھی لکھا ہے، جس طرح ہمارے ہاں اردو میں ایک محاورہ ہے کہ سویا اور مویا دونوں برابر ہیں، مویا سے مراد ہو کہ جو مر چکا ہو. گویا کہ اس حوالے سے بالکل ہم مشابہ ہوتے ہیں، اس کی بھی کچھ بہت سی چیزیں سلب کر لی گئی، اور وہ شخص کے جو مردہ ہے اس کی جان بھی سلب کر لی، صرف ایڈیشنل ایک چیز ہی نکلی نا، اس کے دل نے حرکت کرنا چھوڑ دیا، اس کا عمل تنفس ختم ہو گیا، اس کا جو باڈی کا سسٹم ہے وہ بالکل ختم ہو گیا. لیکن یہ کہ وہ شخص کے جس کے بارے میں اللہ کا فیصلہ ہے تو اس کی روح اور اس کے شعور اور اس کے ارادہ اور اختیار کو دوبارہ لوٹا دیتا ہے. الا اجل مسمى، ایک وقت معین کے لیے، یہ وقت معین ہے اس کی موت کا وقت.
گویا کہ یہ جو ریپیٹڈلی اب جتنے دن بھی آپ کی جتنی راتیں گزر رہی ہیں دن کے اوقات میں اگر کوئی شخص قیلولہ کر رہا ہے وہ بھی تو اسی کیفیت سے گزر رہا ہے. تو یہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی ان جو الخالق ہے جو دوبارہ زندہ کرنے والی اللہ کی شان ہے اس کی ایک بہت بڑا مظہر ہے جسے ہم روزانہ گزرتے ہیں. الحمدللہ الذی احیانی بعدما اماتنی, کل شکر کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے زندگی عطا فرمائی اس کے بعد کہ مجھ پر موت طاری ہو چکی تھی. یہ وہ ذکر ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ صبح اٹھتے ہی آپ کی زبان پر جاری ہوتا تھا. گویا کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے کہ جس میں گویا کہ اب کوئی کسی شخص کے لیے اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہونی چاہیے کہ ایک دن آئے گا کہ جب ہمیں ہماری قبروں سے نکال لیا جائے گا, ہمیں دوبارہ زندہ کر لیا جائے گا. یہ عمل تو وہ ہے جس سے تم روزانہ گزر رہے ہو, بلکہ دن میں دو دو بار بھی گزرتے ہو, رات کی بھی نیند ہے اور دوپہر کی بھی نیند ہے, اور یہ پورا کا پورا عمل جو ہے تم گویا کہ اس کے عینی گواہ اس معنی میں ہو کہ تمہارے ساتھ بیت رہا ہوتا ہے. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یقیناً اسی میں نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لینے والے ہیں. ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, یہاں علامہ آلوسی کا میں نے خاص طور پر نوٹ کیا تھا اسی کی تفسیر میں, چونکہ میں نے اس کو پڑھا. روح المعانی جو ان کی تفسیر ہے اس کے اندر وہ اپنا ایک تجربہ بیان کرتے ہیں, اس لیے کہ بہرحال وہ کہ جو لوگوں کو خاص طور پر مشرکین عرب کو اگر آپ اپنے سامنے رکھیں تو وہ دہائی دیتے تھے اپنی دیوی دیویوں کی, دیوتاؤں کی, انہی کو حاجت روا سمجھتے تھے, مشکل کشا سمجھتے تھے. تو اپنا ایک تجربہ یہ بیان کرتے ہیں کہ وہ ایک مرتبہ کہیں سے گزر رہے تھے تو انہوں نے ایک شخص کو دیکھا جو کسی آزمائش میں مبتلا تھا, کسی مصیبت کا شکار تھا, اور انہوں نے دیکھا کہ وہ اللہ کی بجائے, حالانکہ تھا وہ بہرحال مسلمان ہی, لیکن اللہ کی بجائے وہ اور کسی اولیاء اللہ کو پکار رہا ہے اپنی مدد کے لیے. اب جب اسے ٹوکا حضرت علامہ آلوسی نے اور کہا, یہ ان کا چونکہ اپنا تجربہ ہے بیان ہوا, انہوں نے تو جب اس کو ٹوکا تو اس نے بہت برا بھلا کہا اور کہا, کیا تمہیں معلوم نہیں ہے کہ اللہ تک رسائی بہت مشکل کام ہے؟ اللہ تو کہیں آسمانوں میں ہے. ہاں یہ بزرگ جس کی قبر موجود ہے, جس کا کم سے کم مدفن تو ہمارے سامنے ہے, تو یہ ہمارے زیادہ قریب ہے, اور اللہ تعالیٰ تو آپ کی بات کو کہیں بہت بعد میں پہنچے گی وہاں تک, سنے گا بھی کہ نہیں سنے گا, لیکن یہ سن رہا ہے معاذ اللہ. تو گویا کہ شرک جو ہے اپنی نجاستوں میں اس اعتبار تک جو ہے انسان کے اندر راسخ ہو جاتا ہے کہ وہ یقین کر لیتا ہے کہ یہ صاحب قبر جو ہے اس کے زیادہ قریب ہے. حالانکہ قرآن کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید, اور اسی طرح سورہ بقرہ میں جو فرمایا گیا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جبکہ انہیں وہ قبر کے اندر جو مردہ ہے جو اگر ولی اللہ ہے بھی تو اس کی, جیسے کہ اگر آپ کہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر تو قرآن میں ہے, کیا آپ نے کہا تھا اپنی قوم سے کہ مجھے اللہ کا بیٹا قرار دے دینا؟ اسی طرح جو صاحب قبر ہے اس کی تعلیمات وہ نہیں ہے, کشف المحجوب لکھنے والے کون ہیں, لیکن یہ کہ کیا انہوں نے کہا تھا, وہ کہ جو جا کر وہاں سجدہ کر رہے ہیں, ان سے منتیں مانگ رہے ہیں, ان کے سامنے حاجت روائی کر رہے ہیں, یہ تمام وہ شیطانی رستے ہیں کہ جو دکھائی دیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے انسان اس رستے کے اوپر پڑ جاتا ہے. تو فرمائے گا امی تخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا اللہ کے سوا انہوں نے اور بہتوں کو سفارشی سمجھ لیا, سمجھتے ہیں شاید یہ ہماری شفاعت کریں گے, یہ ہماری باتیں سننے والے ہیں, اللہ سے بڑھ کر ہماری باتوں کے سننے والے ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لینے والے ہیں. ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا ان لوگوں نے اللہ کے ساتھ بھی بہت سے اور شفیع, دیکھیں جہاں ان معبودوں کے بارے میں ان کا یہ نظریہ تھا کہ یہ ہماری ضرورتیں پوری کریں گے, ان کے لیے منت ہم مانگیں گے, ان کو چڑھاوے چڑھائیں گے, کوئی نظر نیاز بانٹیں گے, تو ہماری جو ہے حاجت روائی بھی کریں گے, مشکل کشائی بھی کریں گے, وہیں ان کے ہاں یہ بات بھی موجود تھی کہ اگر اللہ کے ہاں ہمیں پکڑا گیا ہماری سیاہ کاریوں کی وجہ سے, یہ ہماری شفاعت کریں گی. فرشتے سمجھتے تھے نا اللہ کی بیٹیاں ہیں, اور انہیں کی مورتیاں انہوں نے سجا رکھی تھی بیت اللہ کے اندر بھی, لات عزا منات وہاں موجود تھے, طائف کے اندر بہت بڑا ان کا معبد تھا جہاں ان کا جو سب سے بڑا بت ہے لات وہ وہاں موجود تھا, تو ان کی پرستش کرتے تھے. تو یہ جو عقیدہ ہے شفاعت کا, شفاعت باطلہ, کہ اگر ہماری کوئی پکڑ ہوئی بھی ہماری حرام خوری یا حرام کاری کی وجہ سے, اگر وہ قیامت کے دن اگر بفرض محال آ بھی گیا اور ہم اللہ کے عذاب میں اگر مبتلا ہونے لگے, تو ہماری یہ دیویاں اور دیوتا ہماری شفاعت کریں گے. ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء, کیا اللہ کے سوا انہوں نے اور بہتوں کو شفاعتی بنا لیا, سفارشی بنا لیا؟ قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون, اے نبی ان سے کہہ دیجئے خاص جن کو تم پوج رہے ہو, جن ہستیوں کی دہائی دے رہے ہو, فرشتوں کو پکار رہے ہو, یا جبرائیل یا میکائیل یا اسرائیل, اور عجیب و غریب نام جو ہیں آپ کو,
یہ جو بھی کالا علم کرنے والے ہیں، کوئی جادو کرنے والے ہیں، سفلی علوم کرنے والے، ان کے عجیب و غریب قسم کی اصطلاحات آپ کو مل جائیں گی. اور یہ تمام وہ شیطانی گویا کہ وہ ہے جال ہے کہ جس کے اندر پھنسایا جاتا ہے. اب اتخذوا من دون اللہ شفعاء قل اولو کانوا لا یملکون شیئا، خواہ تمہارے ان معبودوں کو کسی شے کا کوئی اختیار نہیں ہے، یہ تمام کے تمام اللہ کے اختیار میں ہیں. تم سمجھتے ہو کہ شاید ان کے پاس کوئی اختیار ہے، یہ تمہاری حاجت روائی کریں گے، تمہاری مشکل کشائی کریں گے. لا یملکون شیئا ولا یعقلون، اور نہ ہی ان کے اندر کوئی عقل ہے کہ تمہاری بات سن سکے. علامہ علوسی نے جو کہا، جب میں نے اس کو ٹوکا تو اس نے یہ کہا کہ اللہ کی نسبت یہ میری بات زیادہ غور سے سن رہا ہے، یہ میرے قریب موجود ہے، اللہ تو بہت دور ہے کہ ساتویں آسمان پر بیٹھا ہے. تو کیا خواہ یہ کوئی عقل نہ رکھتے ہوں، کوئی بات نہ سن پاتے ہوں، کوئی اختیار ان کے پاس نہیں ہے، اس کے باوجود تم نے ان کو وہ مقام دے دیا کہ ان کو پوچھتے بھی ہو اور انہیں اپنے اللہ کے ہاں جو ہے اپنا شفاعتی بھی سمجھتے ہو، سفارش کرنے والا. قل للہ الشفاعت جميعا. دیکھیے ہمارے ہاں بھی یہ جو انکار آخرت کے بہت سے شیئرز ہیں، ایک تو بالکل کورا اور چٹا انکار ہے کہ ہم آخرت کے قائل ہی نہیں، مرنے کے بعد کی زندگی. قرآن حکیم میں جا بجا مکی صورتوں کے اندر ان کا یہ جو ہے عقیدہ اور یہ خیال جو اس درجے جڑ پکڑ چکا ہے کہ ہمیں دوبارہ زندہ نہیں کیا جا سکتا. اب آباؤنا الاول، ہمارے وہ آبا و اجداد جنہیں ہم سے رخصت ہوئے، جو ہزاروں برس بیت چکے، ان سب کو زندہ کر لیا جائے گا جب ہم مٹی میں رل مل جائیں گے، ہمارا کوئی وجود بھی باقی نہیں ہوگا. لیکن یہ کہ بہرحال کچھ لوگ ایسے موجود تھے، اسی معاشرے میں موجود تھے، جو سمجھتے تھے وہی بات جو انسان کی فطرت کے اندر موجود ہے، نیکی اور بدی کی تمیز ہے تو کیوں ہے، اس دنیا میں تو نیکی کا اچھا اجر نہیں ملتا. نیکی کے جو حق کے علمبرداروں کو بعض اوقات جو ہے انہیں جو ہے اپنی جان کی قربانی تک کا نذرانہ پیش کرنا پڑتا ہے. کوئی اور زندگی ہونی چاہیے جہاں انسان کو بھرپور جزا یا سزا ملے اس کے اعمال کی. یہ انسان کی فطرت کے اندر گویا کہ منطق سے آپ بات کا تقاضا کرتی ہے. تو اس دور میں بھی کچھ لوگ ایسے موجود تھے کہ جو مانتے تھے، ایک تو وہ ہیں کہ جو بالکل چٹا انکار کر رہے ہیں آخرت کا، ایک وہ ہیں کہ مانتے تو ہیں لیکن اب وہ انکار آخرت کے مختلف شیئرز ہیں. جیسے کہ ہمارے یہاں بھی یہ موجود ہے نا، جو کچھ بھی ہیں محبوب کی امت میں ہیں، امت محمد میں ہو جانا ہی شاید ہماری نجات کے لیے کافی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ وہ باتیں نہیں ہیں جو قرآن حکیم آپ کو جو ہے رہنمائی اس طرف کرتا ہو، بلکہ قرآن حکیم اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اور آپ کے اقوال و احادیث جو اس کے بالکل مخالف میں باتیں آپ کے سامنے رکھتی ہیں کہ کسی شخص کے کوئی شے کام نہیں آئے گا، اس کا اپنا عمل ہے کہ جو کام آئے گا. من بطا به عمله لم یسر به نسبه، جو شخص عمل کی بنیاد پر، سیرت اور کردار کی بنیاد پر، لین دین کی بنیاد پر، جو اس دنیا میں جو اخلاقی معاملات ہوتے ہیں، اس معاملے میں اگر کوئی شخص پیچھے رہ گیا تو اس کا حسب نسب کسی امت میں ہونا، امت محمد میں ہونا، ہاشمی ہونا، سید ہونا، کوئی شے اس کے کام نہیں آئے گا. لم یسر به نسبه، اس کا نسب اسے آگے نہیں کر سکے گا. تو گویا کہ ہمارے سامنے جو تعلیمات آتی ہیں قرآن کی وہ تو یہ ہیں. ہاں شفاعت کا ذکر قرآن میں موجود ہے، لیکن شفاعت کے لیے بھی جو شرائط موجود ہیں، کئی جگہ تو بالکل کیٹیگوریکل جو ہے اس کی نفی کر دی گئی. اس دن سے بچو جس دن کسی کے کوئی شفاعت کام نہیں آ سکے گی، کوئی دوستی کام نہیں دے گی، نہ کوئی لین دین کام دے سکے گا. جگہ جگہ قرآن حکیم میں سورہ بقرہ کے اندر تین مرتبہ اس مضمون کو بیان کیا گیا، حالانکہ سورہ بقرہ تو مدنی سورت ہے. یہاں تو گویا کہ حضور پر جو ایمان لا چکے تھے ان کے اندر تو شفاعت کا جو ہے وہ نظریہ اس درجے میں موجود نہیں تھا. ہاں ان لوگوں میں تھا جن کا یہاں ذکر ہوا ہے، مکی صورت ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری شفاعتی اور ہمارے جو ہے وہ سفارشی بن جائیں گے. قل للہ الشفاعت جميعا، نبی کہہ دیجئے کہ شفاعت کل کے کل اللہ کے اختیار میں ہے. کس کو اذن ہوگا شفاعت یا سفارش کا اور کس کے لیے اذن ہوگا، یہ دو کرائیٹیریا ہیں. ہر شخص شفاعت نہیں کر سکے گا، اگرچہ احادیث ہیں کہ جو بھی ایک بچہ ہے جو حفظ کر گیا تو وہ شفاعت کرے گا اپنے والدین کے لیے، اب اس کے سر پر جو ہے سونے کا تاج رکھا جائے گا، یہ حدیث آپ کو ملتی ہے. لیکن یہ کہ اگر انسان یہ سمجھے کہ دنیا میں جو کچھ چاہے کرتا رہے، سیاہ کاری بھی ہو، حرام خوری بھی ہو، ہر شے چل رہی ہے، لیکن یہ کہ مجھے تو شفاعت نصیب ہو جائے گی، میں نے اپنے بچے کو حفظ کروا دیا، مجھے تو گویا کہ میرا بچہ یہ انگلی پکڑ کر جنت میں لے جائے گا، تو یہ تصور نہیں ہے جو قرآن اور حدیث سے ملتا ہے. اولاً تو یہ کہ کس کو اختیار، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا کہ کون شفاعت کر سکتا ہے. شفیع المذنبین ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ پوری امت ہی کو گویا کہ وہ جو ہے ایک ہی حضور کے حکم پر تمام کو جنت میں بھیج دیا جائے گا. یہ شفاعت باطلہ بھی اصل میں ایک شیڈ ہے انکار آخرت کا، جس میں گویا کہ انسان نے اپنے لیے ایک پناہ گاہ جو ہے وہ بنا لی ہے کہ ٹھیک ہے محاسبہ ہوگا، لیکن یہ کہ میرا تو جو ہے وہ شفاعت سے کام چل جائے گا. قل للہ الشفاعت جميعا له ملك السماوات والارض، اسی کے لیے بادشاہی ہے، راج ہے، اختیار ہے زمین و آسمان کا. ثم الیہ ترجعون، اور بالآخر سب کو اسی کے حضور لوٹا دیا جائے گا.
یہ بات ہے جو بار بار ہیمر کی جاتی ہے کہ ایک دن آئے گا کہ تمہیں اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے، جواب دہی کرنی ہے. تمہاری زندگی کا کوئی عمل نہیں ہے کہ جو تم اپنے اعمال نامے میں موجود نہیں پاؤ گے، اور وہی کسوٹی ہوگی اللہ کے عدل اور انصاف کی. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا. سورہ کہف کا جو بالکل مرکزی مضمون ہے، اس کے اندر یہ آیت جو ہے ہیرے کی طرح جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے کہ اس دن انسان چیخ اٹھے گا کہ ایک ایسا اعمال نامہ ہے جس نے میری زندگی کا ذرے کے ہم وزن بھی کوئی عمل ایسا نہیں جو یہاں موجود نہ ہو. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، جو شے انہوں نے کی ہوگی، جو عمل انہوں نے کیا ہوگا وہاں وہ موجود پائیں گے. ثم الیہ ترجعون، پھر تم سب کو اسی کے حضور پیش کیا جائے گا. وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، اور جب نام لیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا وحدہ، دیکھیں یہاں توحید کو ذکر، جیسا کہ میں نے عرض کیا توحید فی العبادت اس موضوع اس سورت کا مرکزی مضمون، وحدہ صرف ایک اللہ کا، اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، تو انتہائی جلن پیدا ہو جاتی ہے ان لوگوں کے دلوں میں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، اس لیے کہ ان کے عقیدے کے اوپر تو ضرب پڑ گئی نا. ان کے تو بیسیوں نہیں بلکہ سینکڑوں خدا ہیں، دیویاں دیوتاؤں کی ایک بڑی طویل فہرست ہے کہ جن کی وہ عبادت کرتے ہیں، جن کے نام پر نظر نظر آنے اور سب کچھ ہو رہا ہے، اور انہیں کہا جائے کہ صرف ایک اللہ کو پوجو، صرف وہی حاجت روا ہے، وہی مشکل کشا ہے، وہی تمہارا رب ہے، وہی تمہاری ہر احتیاج پوری کر رہا ہے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، بیمار ہوتے ہو تو شفا بھی وہی دیتا ہے. اب یہاں تم نے شفا کی کوئی اور دیوی بنا دی ہے، دولت حاصل کرنے کے لیے کوئی اور دیوی بنا دی ہے، اولاد نرینہ کے لیے کسی دیوتا کو جو ہے اپنا رب قرار دے دیا، اپنا خالق ماننے لگے، اپنا رب ماننے لگے. تو جب ان کے سامنے ایک اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وحدہ، صرف ایک اللہ کا، اشْمَأَزَّتْ، تو رک جاتے ہیں، جلن ہوتی ہے کن لوگوں کے دلوں میں جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے. قلوب الذین لا یؤمنون، اسے یہ بھی کہا گیا کہ دلوں کے اندر ایک رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، وہ کہ ان کے اندر ایک بند سا بن جاتا ہے کہ دین کو سمجھ نہیں سکے. اس لیے کہ بہرحال جس دین کو وہ اپنے لیے سمجھتے تھے کہ ہمارا آبائی دین ہی سب سے بڑھ کر مقدس ہے اور اسی کے اندر اصل تقدیس ہے، تو ان کے لیے تو یہ بات بہت بڑا گویا کہ ایک بہت بڑا بلو ہے کہ تمام اپنی دیویوں دیوتاؤں کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی پرستش کریں. تو وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ، جب ان کے سامنے ذکر کیا جاتا ہے ایک اللہ کا، خدا واحد کا، تو ان کے دل کڑھن محسوس کرتے ہیں، جلن محسوس کرتے ہیں، ان لوگوں کے دل کے جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے. وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، ہاں جب کوئی ذکر کر دیا جائے ان کی دیویوں دیوتاؤں کا جنہیں اللہ کے سوا انہوں نے اپنا معبود پکڑ لیا ہے، إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، تو بڑی خوشیاں منانے لگتے ہیں، بڑے شاد و فرحاں ہو جاتے ہیں، گویا کہ یہ ہے ہمارے دل کی بات. یہاں اصل میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ حضور وہ ذکر کریں گے ان کی دیویوں دیوتاؤں کا، اگر ذکر ہوگا بھی تو ان کے ابطال کا ذکر ہوگا کہ ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن ان کی اپنی محفلوں کے اندر جب ذکر ہوتا ہے تو اس کے اوپر جو ان کی خوشی ہے دیدنی ہوتی ہے، دیکھنے والی ہوتی ہے. قل اللہم فاطر السماوات والارض، اے نبی کہہ دیجئے اے پروردگار جو اس زمین و آسمان کا پیدا کرنے والا ہے، خالق بھی ہے، فاطر بھی ہے، بدیع بھی ہے، یہ مختلف اصطلاحات قرآن حکیم میں آتی ہیں. خالق تخلیق کرنا، کسی شے سے کسی شے کو وجود میں لانا، بدی بغیر کسی شے کے کسی شے کا پیدا کر دینا، یہ اللہ تعالیٰ کی دونوں صفات موجود ہیں. اس زمین و آسمان کی تخلیق میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ چھ دن ہمیں لگے. اب یہ چھ دن سے مراد یہ نہیں ہے کہ بویا کہ بڑی کوئی محنت کی ہے، بہت اس کے اندر جو ہے کوئی مشقت والا معاملہ تھا. اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن ہے، اس کے نتیجے میں بھی سب کچھ ہو سکتا ہے. بدیع السماوات والارض بھی ہے، اس زمین و آسمان کو پیدا کر دینا بغیر کسی میٹیریل کے، ورنہ یہ زمین کا اپنا جو والیوم ہے اس کے لیے کوئی میٹیریل اگر پڑا ہوگا، اور پھر یہ کہ سورج کا کتنا والیوم ہے، اور پھر اتنے کتنے اربوں نہیں کھربوں اجرام فلکی موجود ہیں، ان کو اگر ہم یہ تصور کر کے باقاعدہ بنایا گیا میٹیریل سے، تو وہ میٹیریل کہاں موجود تھا. تو بدیع السماوات والارض بھی ہے، فاطر السماوات والارض بھی ہے، اور اسی طرح تخلیق یہ عمل بھی اللہ کا ہے. یہ مختلف اصطلاحات قرآن حکیم استعمال کرتا ہے. قل اللہم فاطر السماوات والارض، اے نبی کہہ دیجئے اے اللہ کے جو زمین و آسمان کا خالق اور مالک ہے، عالم الغیب والشہادہ، جو جانتا ہے ہر چھپی اور کھلی شے کو، اس کے علم کو ہم اپنے علم پر قیاس نہیں کر سکتے، ہمارا علم تو بڑا محدود ہے، عارضی ہے. اللہ تعالیٰ کا علم جو ہے اس کا تو ہم کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. قرآن حکیم کی وہ آیات جن کا میں نے بارہا حوالہ بھی دیا ہے کہ اللہ کے علم کی کیفیت یہ ہے کہ کسی درخت سے اگر ایک پتا بھی نیچے گرتا ہے وہ بھی اللہ کے علم سے باہر نہیں. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا،
سمندر کی تہہ کے اندر وہ تاریکی کے جس تاریکی آپ تصور نہیں کر سکتے، اس میں اگر کسی پتھر کے اوپر کوئی جو ہے کوئی کیڑا رینگ بھی رہا ہے تو وہ بھی اللہ کے علم میں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کے علم تو ہم ناپ لو تول تو نہیں سکتے، اللہ کو تو ہم پہچانتے ہیں اس کی صفات کے حوالے سے کہ جس شے کا تم تصور کر سکو وہ اللہ تعالیٰ کی صفات اس سے بھی آگے کی ہیں، لا محدود ہیں۔ عالم الغیب والشہادہ، جو ہر چھپے اور کھلے کا جاننے والا ہے، علم رکھنے والا ہے۔ انت تحکم بین عبادک، اب یہاں اللہ اپنے رسول سے کہہ رہے ہیں، قل اے نبی آپ کہہ دیجئے، اللہم یہ دعا ہے، انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، اے پروردگار تو ہی فیصلہ فرما دے اپنے بندوں کے مابین ان تمام باتوں میں جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں۔ ایک فیصلہ تو آخرت میں ہوگا، یہ جنہوں نے اللہ کے ساتھ اور کتنوں کو اپنا معبود، سب سے بڑا اختلاف تو یہی ہے، توحید اور شرک، یہ تو جسے آپ کہیے کہ بالکل وہ پول اپارٹ ہے نا، سب سے بڑا اختلاف تو یہ ہے۔ اور پھر یہ کہ اس دنیا کے اندر بھی جو مخالفت ہوتی ہے حق کے لیے، جس طرح کی مخالفت ہوتی ہے، اور جس طرح پھر انہوں نے تانا و تشنیع کا جو ہے وہ تختہ وش بنایا جاتا ہے، یہ تمام چیزیں ہمارے مشاہدے کی ہیں۔ حق کے علم بردار کے لیے یہاں کوئی جو ہے ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ تو نہیں ہوتا۔ ہاں ٹھیک ہے، اگر تو آپ گویا کہ وہ باتیں کہیں جو من پسند باتیں ہیں، کسی ایسی شے کی طرف آپ ان کو جو ہے رغبت ہی نہ دیں، یا کسی ایسی شے سے منع ہی نہ کریں جو اللہ اور اللہ کے رسول نے جس کو حرام قرار دے دیا، تو ٹھیک ہے، گلے میں ہار بھی ڈالے جائیں گے، آپ کی بڑی آو بھگت بھی ہوگی، بڑی بڑی ٹریٹس بھی آپ کو دی جائیں گے، ریڈ کارپٹ ٹریٹمنٹ ہوگا۔ لیکن اگر حق کے علم بردار ہیں اور امر بالمعروف کے ساتھ، نہیں عن المنکر بھی اگر ساتھ ہے، امر بالمعروف کی حد تک تو کوئی مخالفت نہیں ہے، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، واعظ ہونا چاہیے، نیکی کی باتیں ہونی چاہیے، نصیحت کی باتیں ہونی چاہیے، لیکن کہیں روک دیا جائے، ٹوک دیا جائے، یہ غلط ہے، یہ حرام ہے، یہ خلاف شریعت ہے، تو یہاں ایک بیگانگی پیدا ہو جائے گی، یہاں پھر اپنے جو ہیں وہ بھی مخالف ہو جائیں گے، آپ کے قریب ترین کے حلقے کے لوگ جو آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے۔ انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون، جو بھی جھگڑے اور جس قسم کے بھی مخالفت اور اپنے اس کے اندر یہ لوگ مبتلا ہیں، تو ہی فیصلہ فرما دے۔ اور ظاہر ہے کہ یہ مکی صورت ہے، اور مکی صورت کا بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ صورتیں تقریباً سن 7-8-9 نبوی کی ہیں، تو اس میں گویا کہ اب چند ہی سالوں کی بات ہے کہ حضور ہجرت فرما کر تشریف لے گئے، اور کل 7-7.5 برس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو فاتح کی حیثیت سے مکہ میں داخل کر دیا۔ وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور اگر ہوتا ان گناہ گاروں کے لیے، ان ظلم کرنے والے لوگ، شرک سب سے بڑا ظلم، ان الشرک لظلم عظیم، لیکن یہ کہ ظلم اور بھی تو بہت اعتبارات سے ہوتی ہے، کسی کی حق تلفی کر رہے ہیں آپ، اس کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، کسی کا مال آپ جو ہے کوئی غاصبانہ اس کی جائیداد پر قبضہ کر لیا، یہ بھی ظلم ہے، یہ تمام چیزیں ظلم کی ہیں۔ وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا ہے، انسان گناہ کرتا ہے تو اپنی جان پر ظلم کر رہا ہے، جیسا کہ قرآن میں جگہ جگہ کہا گیا اللہ تعالیٰ ان پر ظلم نہیں کر رہا، وہ خود اپنی جانوں پر ظلم ڈھال رہے ہیں، ان کے اپنے گناہ ہیں، ان کی سیاہ کاریاں ہیں، جو سب سے بڑا ظلم ہے جو اپنی جانوں پر کر رہے ہیں۔ تو وہ لوگ کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے، اگر ان کے لیے ہو، ما فی الارض جمیع، اس زمین میں جو کچھ بھی ہے، یہاں کے تمام خزانے، جس جس کا آپ تصور کر دیجئے، سونا چاندی، ہیرے جواہرات، معدنیات کی کانیں، تمام ان کو حاصل ہو جائیں، وہ مثلہ معہ، اور اتنے ہی خزانے اور بھی ان کے پاس مل جائیں، لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تو یہ چاہیں گے کہ یہ سب کے سب فدیے میں دے دیں اور قیامت کے اس دن کے برے عذاب سے بچ جائیں۔ گویا کہ وہ عذاب اور اس کی جو ہولناکی ہے، جو ان کی نگاہوں کے سامنے اب جہنم دہک رہی ہے، ان کی اپنی اسی دنیا کے اعمال ہیں نا۔ انسان اگر حرام خوری کرتا ہے تو اس دنیا میں اس کے پیٹ میں کوئی السر نہیں ہوتا ہے، کہ اور کسی قسم کا جو ہے اس کو کوئی مرض لاحق نہیں ہوتا، لیکن اس کا یہ عمل محفوظ ہے، اور قیامت کے دن یہی عمل ہوگا کہ جو گویا کہ ان کے پیٹ کے اندر جو ہے آگ کی شکل میں دھونکے گا، اور ان کے اندر جو ہے ہر شے کو گلا سڑا کر تباہ کر دے گا۔ لیکن موت تو آنی آئے گی، جو کہا گیا نا کہ آج موت کو پکارو، فرمایا گیا کہ ایک نہیں بلکہ سینکڑوں موتوں کو پکارو، آج موت تمہارے لیے نہیں ہے۔ اگر کھال جو ہے جسم کی جل بھی جائے گی تو اللہ تعالیٰ کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا، جب یہ انسان کے جسم کی کھال جل جائے، جھلس جائے گی، ختم ہو جائے گی، اور پین سنسیشن اس میں ختم ہو جائیں گی، تو اللہ تعالیٰ نئی کھال عطا فرما دے گا، اور پھر کہا جائے گا چکھو اب اس جہنم کی حرارت و تماظر کو اور اس کے عذاب کو۔ تو یہاں کے پیمانے بہت دور دور بہت ایسے ہیں جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو اگر یہ سب کچھ بھی وہاں اس دن فدیے میں دینا چاہیں اپنی جان بچانے کے لیے جہنم سے، تو بَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، تو گویا کہ محذوف یہاں ہے، کوئی شے ان سے قبول نہیں کی جائے، اول تو اختیار ہے ہی نہیں، یہ تو صرف ایک بات سمجھانے کے لیے کہی گئی نا، کہ اگر دنیا میں جو کچھ بھی ہے اور اس کے یہ مالک ہوتے اور سب کچھ دے کر یہ چاہتے کہ جہنم کے عذاب سے بچ جائیں، تب بھی ان کی کوئی رستگاری نہیں تھی، یہ بات اب ہونے والی نہیں ہے، اللہ کی سنت نہیں ہے۔
ان میں سے کتنے ہی ہوں گے جو یہ کہیں گے کہ ہمیں ایک موقع اور دے دیا جائے، کاش کہ ہمیں دوبارہ دنیا کی زندگی میں چند دنوں کی، چند ہفتوں کی زندگی عطا فرما دے اللہ، جو کچھ بھی اللہ نے دیا ہے سب کچھ یہاں صدقہ و خیرات کر دیں گے، لیکن یہ کہ پھر تیرے انتہائی تابع دار بندے بن جائیں گے۔ لیکن یہ کہ کب کہا انہوں نے؟ جب کہ جہنم کو اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ لیا۔ اسی طرح کا معاملہ ہر شخص کے ساتھ بھی ہوتا ہے، جب موت کی جو ہے علامات اور سکرات جب شروع ہو جاتی ہیں تو توبہ کا دروازہ بند ہے۔ اب اگر اس عالم میں کوئی کہہ کہ میری ساری جائیداد صدقہ کر دو، خیرات کر دو، تو اب یہ شے اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہے۔ جس طرح قوموں کا معاملہ ہوا کہ عذاب کے آنے کے بعد، عذاب کے اثرات یا اس کی جو علامات ہیں اس کے شروع ہو جانے کے بعد توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے، یہی معاملہ ہر انسان کا بھی ہے کہ جب موت کی علامات یا سکرات شروع ہو جاتی ہیں تو توبہ کا دروازہ جو ہے در توبہ بند کر دیا جاتا ہے۔ وَأَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ لَافْتَدَوْا بِهِ مِنْ سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تو وہ چاہیں گے کہ فدیے میں دے دیں اس زمین کی تمام دولت کو اور اس برے عذاب جو قیامت کے دن کا عذاب ہے اس سے بچ جائیں۔ وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اور ان کے سامنے واضح کر دی جائے گی، نظر آئے گا ان کے سامنے اللہ کی طرف سے وہ کچھ کہ جس کا انہیں گمان نہیں تھا۔ اس دنیا میں تو انہیں وعید بھی سنائی جاتی رہی، دھمکیاں بھی سنائی جاتی رہی، طرح طرح کے عذاب جو ہیں جہنم کے اس کا ذکر بھی قرآن حکیم میں جا بجا موجود ہے، لیکن یہ کہ یہاں وہ تمام چیزیں ان کے بالکل سامنے ہیں، نگاہوں کے سامنے ہیں، اب چاہے وہ کچھ بھی کریں، دنیا اور مافیہ کی تمام دولت بھی نچھاور کر دیں اس عذاب سے بچنے کے لیے، تو اس کے لیے کفایت نہیں کرے گا۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، اور ان کے سامنے واضح کر دی جائیں گی یا نظر آ جائیں گی جو کسب انہوں نے کیا تھا، جو کمائی اس دنیا میں کی، یہ انسان کے برے اعمال ہی ہیں نا، ہمارے گناہ ہیں، ہماری معصیتیں ہیں، لغزشیں کوتاہیاں بھی ہیں، کوئی خطا ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے، صدقے دل سے توبہ کرے اللہ معاف فرما دے گا، لیکن انسان جانتے بوجھتے اگر اصرار کرے، اگر ہٹ درمی اختیار کرے اور اپنی اسی گناہ کے اوپر جو ہے انسان جو ہے قائم رہے، تو ظاہر ہے کہ پھر اس شخص کے لیے معافی نہیں ہے، اور اس دن انہوں نے جو بھی کمایا ہوگا انہیں اپنی نگاہوں کے سامنے نظر آ جائے گا۔ شب معراج حضور کو جو مختلف مشاہدات کرائے گئے تھے، فلاں شخص کے ساتھ یہ عذاب ہو رہا ہے، فلاں شخص کے پیٹ سے آنتیں نکلی ہوئی ہیں، وہ جس طرح چکی گھوم رہی ہے اس طرح آنتوں کے گرد گھوم رہا ہے، عجیب و غریب قسم کے آپ کو جو ہے بہت ہی ہولناک الفاظ آپ کو احادیث میں مل جائیں گے، اور گویا کہ یہ ان کے اپنے اعمال تھے کہ جن کی سزا انہیں دی جا رہی ہے، ان تمہارے اپنے ہی اعمال ہیں۔ وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا، یہ اصل میں ان کے وہ اعمال ہوں گے کہ جو ظاہر ہوں گے ان کے سامنے، وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور وہ کہ جس کے وہ بڑا ٹھٹھا اڑایا کرتے تھے، جب وہ آیت نازل ہوئی کہ جہنم پر ہم نے 19 داروغہ فرشتے مقرر کیے ہیں تو بڑی ہنسی مذاق ہوا، ان میں سے 10-12 کے تو میں قابو کر لوں گا، باقیوں کو تم فکر کر لینا، باقیوں کے لیے تم کافی ہو۔ اب اس قسم کی باتیں جو انہوں نے قرآن حکیم کی آیات کا جو استہزاء کیا، قیامت کے بارے میں طرح طرح کے استہزاء، اور بہت جسے آپ کہیے کہ جس کے اندر بہت ہی تان اور جسے طنز اور تانہ کہتے ہیں، وہ چیزیں موجود تھیں۔ اسی طرح جو زقوم کے ذکر کا قرآن میں، اس کے درخت کا ذکر آیا تو اس کے بارے میں کہا کہ یہ کیسا درخت ہے جو آگ میں اگتا ہے، کہ آج تک کبھی کسی نے سوچا یا گمان کیا کہ آگ کے اندر سے کوئی درخت اگ رہا ہے، جبکہ قرآن کہتا ہے وہ جہنم کی جڑ سے نکلے گا وہ زقوم کا درخت۔ تو یہ تمام چیزیں جن کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، وہ آیات قرآنیہ بھی اور جہنم کی ہولناکیاں بھی، وہ تمام چیزیں ہوں گی کہ جو ان کا احاطہ کر لیں گی اور ان کو اپنے گھیرے میں لے لیں گی۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم کو سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔